रब्ता कर रहे हैं। और तो वो ये भी कि 180 एज के बाहर आप एहतजाज ना करें। जी वो तो बंद पड़ा हुआ है, हमने कहा जी बंद पड़ा हुआ है तो फिर हमें एहतजाज तो कर। इस वक्त पूरे पंजाब की जो टीचर्स कम्युनिटी है वो सरापा एहतजाज है। मामला स्टार्ट हुआ था लीव इनकैशमेंट से, लेकिन अभी इस वक्त सिनेरियो क्या है, मज़ीद आइंदा की हिकमत अमली क्या हो सकती है, क्या किसी हुकूमती नुमाइंदे ने टीचर्स को इंगेज करने की मुज़ाकरात में कोशिश की है या नहीं की, करंट सिनेरियो जानेंगे। एंड वी आर हैविंग इन आवर शो जनरल सेक्रेटरी हैं पंजाब टीचर्स यूनियन राना लियाकत साहब। राना साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले तो आपके मुतालिबात क्या हैं ये बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले जो हमारा इशू है इस वक्त वो है लीव इनकैशमेंट का, कि जो साबका जो निगरान गवर्नमेंट थी उसने एक नोटिफिकेशन किया पर जो उनकी छुट्टियां बच जाती थी उसके इवज़ सैलरी उनको दे दी जाती थी। और ये पहले हमारी 6 माह की होती थी, लेकिन हमारे एजिटेशन और एहतजाज की वजह से ये 2011 या 12 में इसको 1 साल पे कर दिया। अब निगरान गवर्नमेंट ने क्या किया कि जो हमें रनिंग पर लीव इनकैशमेंट मिलना था उन्होंने इसको बेसिक पे कर दिया कि हर मुलाजिम को तकरीबन 60 से 70% जो था वो लॉस हो गया। और यही मुलाजमी की जमा पूंजी होती है जिसके ऊपर उसने ये सोचा होता है कि रिटायरमेंट के बाद ये पैसा मुझे मिलेगा, मैं हज या उम्रा या अपने मकान की छत या किसी बच्चे बच्ची की शादी वगैरह कर लूँगा। लेकिन चूँकि निगरान गवर्नमेंट थी उन्होंने ये नहीं सोचा, उन्होंने तो अपने बजट को जो है ना दिखाने के लिए दूसरी तरफ हॉस्पिटलों पे उन्होंने अरबों रुपए लगा दिया, दीगर कामों में अरबों रुपए लगा दिया, गंदम आपके सामने इंपोर्ट कर ली गई। लेकिन जहाँ पर मुलाजमीन की आवाम की बात आई तो उनको खूब रगड़ा लगाया गया। उसके ऊपर जब हमने एहतजाज किया अक्टूबर में तो हमारे तकरीबन 165 असातिज़ा जो थे उसमें फ़ीमेल भी शामिल थी, उनको अरेस्ट कर दिया गया। मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहबा ने उस वक्त इंटरवीन किया और 20 अक्टूबर को इनके साथ हमारे मुज़ाकरात हुए और उस सिलसिले में हमारे वो टीचर्स भी रिहा हुए, मुलाजमीन भी रिहा हुए, ख़वातीन भी रिहा हुई। और इन्होंने वादा किया कि इंशाअल्लाह ताला इलेक्शन के बाद जो है जैसे ही हमें गवर्नमेंट मिल गई तो हम आपका ये इशू हल कर देंगे। इसके बाद फिर 6 फरवरी को इन्होंने इसी साल इलेक्शन से कबल अगीगा कायदीन को हमें बुलाया और वहाँ पर भी यही तसल्ली दी कि इन को इलेक्शन होने जा रहा है, इसके बाद अगर अल्लाह ताला ने हमें मौका दिया तो हम ज़रूर आपका ये इशू जो है और दीगर इशूज़ जो हैं जैसे कि निगरान गवर्नमेंट जो थी वो उस वक्त 10,000 तालीमी इदारों को जो है वो भी मुख्तलिफ NGOs को हवाले करने जा रही थी, तो हम ये चीज़ें नहीं करेंगे। अब 6 फरवरी से 8 फरवरी से लेकर अब तक आप देख लें 5 माह गुजर चुके हैं, बजट आ चुका है, लेकिन इसके बावजूद जो हमारे से कमिटमेंट की गई थी उसके ऊपर हमें ज़ीरो भी जो है ना पेशरफ नज़र नहीं आ रही। तो 5 माह गुजरने के बाद पूरे पंजाब में इस वक्त अनरेस्ट है। इसके साथ साथ अगर साजा से कोई काम करवा लिया जाता है दीगर महकमों का मरदमशुमारी वगैरह, उसके पैसे भी अभी तक नहीं मिले बाज़ ज़िला में। अगर कोई टीचर पैसों की खातिर कोई पोस्ट लगा देता है, DC साहबान से मुतालबा कर देता है तो उसको जो है ना सस्पेंड कर दिया जाता है, मुअत्तल कर दिया जाता है। यानी कि अजीब तमाशा है कि अपना हक मांगना भी जो है वो इस मुआशरे में, इस मुल्क में गुनाह बन गया है, जुर्म बन गया है। तो अब वो 10,000 स्कूल दे रहे थे, अब जब से मुस्लिम लीग नवाज़ की गवर्नमेंट आई है इन्होंने 13,000 तालीमी इदारे नॉन परफॉर्मिंग के नाम पर कि जी यहाँ पर टीचरों की शॉर्टेज है, बजाय कि आप टीचर्स की कमी को पूरा करें 1,26,000 असातिज़ा की असामियाँ पंजाब में खाली पड़ी हुई हैं, तो वो पूरी करने की बजाय, फिल करने की बजाय 13,000 तालीमी इदारों को वो ठेकेदारी निज़ाम के ऊपर जो है मुख्तलिफ प्राइवेट NGOs को, प्राइवेट लोगों को देने जा रहे हैं। भाई किसी मुल्क ने अपनी तालीम ठेके पे दी है कि आप 650 रुपया ले लें और बच्चे को पढ़ा दें, जबकि आप तकरीबन 27-2800 रुपया गवर्नमेंट खर्च करने के बावजूद सेटिस्फाइड नहीं है कि हमें वो म्यारी तालीम नहीं हम दे पा रहे। तो क्या 650 रुपये में म्यारी तालीम मिलेगी? नहीं अच्छा, मिलेगी। इस वक्त आपका मेन मुतालिबा ये है कि लीव इनकैशमेंट का ये मामला जी, है जो और कमिटमेंट की गई थी, जो छुट्टियां होती थी, जो असातिज़ा की सालाना या एनुअल जो भी आप लोगों की छुट्टियां बनती थी, उस पर आपकी रनिंग सैलरी को छोड़कर अब आपको बेसिक के मुताबिक जो है वो तनख्वाह दी जाएगी। ये आपका इस वक्त मेन मुतालिबा है। बेसिक को छोड़कर रनिंग पर दी जाए हमें, क्योंकि पहले भी हमें रनिंग भी मिलती थी। जी, आपको अब बेसिक पर दी जाएगी ना, जो जिसके खिलाफ आप एहतजाज कर रहे हैं। सो ये आपका मेन मुतालिबा है और इसके अलावा आपके दीगर मुतालिबात भी हैं। इस वक्त स्कूल्स की क्या सिचुएशन है जहाँ पर आप सब पढ़ा रहे हैं? क्या वहाँ पर हड़ताल है, बच्चों का हर्ज हो रहा है, या वहाँ पर पढ़ाने के साथ साथ आप लोग एहतजाज कर रहे हैं? इस वक्त तो छुट्टियाँ हैं,
لیکن جہاں پر آپ کو یہ پتہ چلے گا کہ 1,26,000 اساتذہ اسکولوں میں نہیں ہیں تو اس کی صورتحال آپ کے سامنے ہے کہ ٹیچرز کی جب شارٹیج ہوگی تو وہ پیرنٹس جب بچے کو داخل اسکول کروانے کے لیے آئیں گے اور انہیں 5 کی بجائے جب 1 ٹیچر یا 2 ٹیچر وہاں پر ملیں گے تو وہ اپنے بچے کو کہاں داخل کروائیں گے. دوسری بات کہ بیسک فیسلٹی جو ہے کہ بچوں کو پینے کا صاف پانی تک مہیا نہیں ہے. الیکٹرکسٹی کے بل اتنے بڑھ چکے ہیں کہ اسکولوں کے میٹر کٹے ہوئے ہیں. اس کے لیے ہمیں جو نان سیلری بجٹ دیا جاتا ہے وہ پچھلے سالوں میں انتہائی کم دیا گیا ہے, جبکہ بجلی کے بل 3-3 4-4 گنا ہو چکے, بلکہ کسی کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم نے بجلی کا بل کیا دینا ہے, کتنا ہمارا خون اور نچوڑا جانا ہے. لیکن اس کے باوجود استاد جو ہے ابھی آپ لوگ احتجاج کر رہے ہیں, کس طریقے سے احتجاج کر رہے ہیں؟ کوئی احتجاجی کیمپس لگائے گئے ہیں, کسی سرکاری بلڈنگ کے آگے احتجاج کر رہے ہیں, پنجاب اسمبلی کے آگے احتجاج کر رہے ہیں, پریس کلب کے آگے احتجاج کر رہے ہیں, کس طریقے سے آپ لوگ اپنا یہ احتجاج جو ہے دیکھیں جی آج کا جو ہمارا احتجاج ہے یہ بالکل پرامن ہے, اور ہم مسلم لیگ نواز کے مرکزی دفتر 180H کے سامنے احتجاج کرنے جا رہے ہیں. کیوں کرنے جا رہے ہیں کہ چونکہ محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ پاکستان مسلم لیگ کی سینئر نائب صدر ہیں اور وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں, انہوں نے ہمارے ساتھ 2 مرتبہ یہ کمٹمنٹ کی ہے. ہم اس پارٹی کے ہیڈ آفس کے سامنے جا رہے ہیں جس کی وہ سینئر نائب صدر ہیں, اور میاں نواز شریف صاحب جو ہیں پاکستان مسلم لیگ کے صدر ہیں, ان کو یہ بتانے کے لیے جا رہے ہیں کہ آپ کی پارٹی کی سینئر وائس پریزیڈنٹ نے ہمارے ساتھ کمٹمنٹ کی تھی اور وہ پوری نہیں کی, اس لیے ہم آپ کے گھر کے سامنے آ کے بیٹھے ہوئے ہیں اور ہمارا احتجاج پرامن ہے. ہم وہاں پر بیٹھیں گے, اگر ہماری بات کی سنوائی نہیں ہوتی تو اس کے بعد ہم اگلا لائے عمل کا بھی اعلان کریں گے, اور اس حد تک بھی جا سکتے ہیں کہ 15 اگست کے بعد جب تعلیمی ادارے کھلیں تو پھر شاید اگر تمام تنظیمیں جو آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس میں شامل ہیں اگر وہ کنسنسس کے ساتھ اس بات پہ آ جاتی ہیں کہ تالہ بندی کرنی ہے تو ہم تالہ بندی بھی کریں گے. یعنی کہ آپ لوگ اس نہج پر بھی جا سکتے ہیں کہ اگر آپ کے مطالبات کی ابھی تک مطلب سنوائی تب تک نہ ہوئی تو 15 اگست کے بعد جب ری اوپن ہوں گے سکولز تو آپ بچوں کا حرج بھی جو ہے اس معاملے میں ہو سکتا ہے, اور آپ اسٹوڈنٹس کو دیکھیں میں ایک بڑی کیٹاگری تالہ بندی بیسیکلی کر دی جائے گی کہ دیکھیں پرسکون ذہن ہی جو ہے نا وہ کو ڈیلیور کر سکتا ہے. آپ جس اسٹوڈیو میں بیٹھی ہوئی ہیں اگر اس کا انوائرمنٹ ہی ایسا ہوگا کہ آپ ذہنی طور پر پریشان ہوگی تو آپ پروگرام ہوسٹ نہیں کر سکتی. تو اسی طرح اگر استاد یا ملازم وہ ذہنی طور پر معاشی طور پر سیٹسفائیڈ نہیں ہوگا تو وہ اپنے امور سر انجام نہیں دے سکتا, اور وہ عوام بھی جو ہمارے پاس بچوں کو چھوڑنے کے لیے آتی وہ بھی پریشان ہے. تو ہمیں خدشہ ہے کہ یہ جو موومنٹ ہے ملازمین کی یہ کہیں آگے بڑھ کر جو ہے نا وہ حکومت کے لیے کوئی خطرہ پیدا نہ کر دے, کیونکہ اس وقت انتہا درجے کی ہمیں نہیں پتہ کہ صبح بجلی کا ریٹ کیا ہونا ہے, پیٹرول کا ریٹ کیا ہونا ہے, دکان سے ہم نے کوئی چیز لینی ہے تو ہمیں کس ریٹ پہ ملنی ہے. اس کی وجہ کہ ابھی تک کسی حکومتی نمائندے سے آپ سے کوئی بات چیت کی, کیونکہ آپ نے اس سے بدقسمتی ہے کہ آج ہم نے 10 روز ہو چکے ہیں, ہائر اتھارٹیز کو باقاعدہ ہم نے اپنا چارٹر آف ڈیمانڈ بھیجا ہے, ہم نے اپنا سٹرائی کا نوٹس بھیجا ہے, لیکن کسی نے ہمارے ساتھ رابطہ نہیں کیا. رات 1 یا 1:30 بجے AC مالٹون اور SP مالٹون صاحب جو ہیں ٹیلی فون پہ رابطہ کر رہے ہیں, تو جی 180 کے سامنے آپ احتجاج نہ کریں, آپ کسی اور جگہ کر لیں. تو ہم نے کہا پھر ہم مال روڈ پہ جا کے بلاک کریں مال روڈ کو, نہیں آپ کسی اور جگہ پہ کر لیں, ہمیں بتائیں, ہمیں کوئی مسجد بتا دیں یا کوئی گراؤنڈ بتا دیں جہاں پر احتجاج کرنے سے آپ ہماری بات سن سکتے ہیں. یہ حالت ہے ان کی کہ 10 روز گزرنے کے بعد جب 12 گھنٹے رہ گئے ہیں احتجاج کو یا 10 گھنٹے رہ گئے تو یہ رابطہ کر رہے ہیں. اور وہ یہ بھی کہ 180H کے باہر آپ احتجاج نہ کریں. جی وہ تو بند پڑا ہوا ہے, ہم نے کہا جی بند پڑا ہوا ہے تو پھر ہمیں احتجاج تو کرنے دیں. ہم تو آپ کے لیے کوئی ایسی سچویشن کریٹ ابتدائی طور پر نہیں پیدا کرنا چاہتے کہ جس سے عوام کو آپ لوگ ہوپ فل ہیں کہ حکومت آپ کی کوئی بات سنے گی. جی دیکھیں چونکہ ہم ایسوسیشنز یونینز کا ہمارا مقصد یہ ایک ہوتا ہے کہ ہم اپنے احتجاج کے ذریعے اپنی آواز پہنچائیں. جب ہماری آواز نہیں سنی جائے گی تو پھر ہم کسی ایسے اسٹیج پر بھی پہنچ سکتے ہیں کہ جس پہ ہمیں کوئی ایسا حربہ استعمال کرنا پڑے گا یا ایسا کوئی لائے عمل دینا پڑے گا کہ پھر جب تعلیم کا پہیہ جام ہوگا, دفاتر میں تالہ بندی ہوگی تو پھر گورنمنٹ کو مجبوراً ہماری بات سننی پڑے گی, اور گورنمنٹ پھر سنتی بھی ہے. ہم کہتے ہیں کہ کیوں آپ ہمیں اس نیز پہ لے کے جاتے ہیں. آپ ابتدائی طور پر آپ نے کمٹمنٹ کی ہے, 2 مرتبہ کی ہے, اور آپ نے اسٹیٹمنٹ جاری کی ہے
کہ ہم جو ہی اقتدار میں آئے حکومت کو آپ کے اس وقت مسائل چاہیے کہ فوری طور پر جو اس وقت ٹیچرز کے مطالبات ہیں، پنجاب بھر کے ٹیچرز کے مطالبات، ان کو سنا جائے اور کسی بیچ کا راستے میں جو ہے وہ بیچ کا راستہ جو ہے وہ اختیار کر لیا جائے، کچھ اپنی منوا لی جائے، کچھ ان کی مان لی جائے، لیکن اس طریقے سے کہ جب معاملات آپ کے ہاتھ سے نکل جاتے ہیں اور پھر آپ کسی سے جو ہے وہ مذاکرات کرتے ہیں، دس از سم تھنگ ناٹ ایکسیپٹیبل. تو کیونکہ اس سے جو ہے وہ obviously بہت سی چیزوں کا جو ہے وہ لاس ہوتا ہے. بٹ تھینک یو سو مچ رانا لیاقت صاحب فار بینگ ود اس ٹوڈے.